Assalamu alaikum. Mi dup şok ma gasu chuti da dimo Eidga parki maz bachan jul savay. Aj thizo shurin variya hes. Ege igor roller coaster. Ya zan sigdafrin chi khasan to direct shi vatan ya ji barzol nat JVC. Kim kim supplieran lagay uta kharch go after. Apru kim ke ask with this time of warranty. To warranty doran kus ka ji thi. Ti chhan me pai ke. Magar wani wapsi kadhan yim sagay bird meherbani. چاہے پتہ دفترس مز تھون یا گھر پنہ تھون بچن وہ جول یہ کت کن سمجھاون بہ اوکن مگس فی الحال اگر کسی زیادہ شوق چھ ات گئی بچہ تراون بڑن سکولن مز تتی کھین جول یت کال نیمن ڈبلیکیٹ سامان سپلائی کرن والے کنٹریکٹرن رٹن نہ تو ویرنٹی پیریڈس مز اگر چیز گو خراب سو دینک اوڑ تو پونس ہنک واپس تیوت کال وچھو تھی ہر کن جائے اچھے زنا بر مالی لگ دوستو کیا آپ کو پتا ہے کہ آپ کی وجہ سے ہم ضرورت مند اور یتیم بچوں کی مدد کرتے ہیں بالکل ایسا ہو رہا ہے پچھلے ایک سال سے اور اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ یہ کیسے ہو رہا ہے تو اوپر آئی بٹن پر کلک کیجئے اور جانیے کہ ہم لوگ آپ کی وجہ سے کیسے ضرورت مند اور یتیم بچوں کی مدد کرتے ہیں